जिंदगी एक चैलेंज है और हम सबको रहनुमाई की जरूरत है। कई दहाइयों से बराह रास्त खुदा के कलाम से परवरिश के साथ वाकिफशुदा जिंदगी गुजारने के लिए रोजाना तालीम फराहम की है। इशायात के जरिए, वेबसाइट और ऐप के जरिए, ईमेल के जरिए, पॉडकास्ट और यूट्यूब के जरिए इन टच डिवोशनल हर रोज जिंदगी के हर मौसम में आपके साथ है। इन टच मिनिस्ट्रीज के साथ खुदा की वफादारी का 45 साला जश्न। डॉक्टर चार्ल्स स्टैनले के साथ इन टच पूरी दुनिया में इंजील की मुनादी कर रही है। अब देखें इन टच पर हिम्मत पैदा करना। खौफ एक शख्स का या पूरी कौम का दिल गिरफ्त में ले सकता है। ये जो हम जानते हैं और जो नहीं जानते गलत या सच्ची मालूमात के जरिए पैदा किया जा सकता है। ये या तो हमें भगा सकता है या हमें मफलूज कर सकता है। इसके इन्हिसार हमारे रद्द-ए-अमल पर है। और अगर आप और मैं गलत अंदाज में जवाब देते हैं और अगर हम हार मानकर और खौफ में जवाब देते हैं तो हम हर तरह से हार जाते हैं। ये दरअसल हमारे दिमाग को तकसीम कर देता है, जज्बात को बखेरता है, तरक्की में रुकावट पैदा करता है। दर हकीकत हमारी जिंदगी का हर पहलू इससे मुतासिर होता है और फिर भी लोग खौफ में जी रहे हैं। आप कहते हैं आज बहुत सी वजूहात की बिना पर लोग खौफ का शिकार होते हैं। मैं समझता हूं हमारे इर्द गिर्द बहुत सी ऐसी चीजें होती हैं जो हमें खौफ में मुब्तला करती हैं, लेकिन क्या हमें खौफ में रहना है या फिर हिम्मत और ईमान से जीना है? क्या हमें उन तमाम चीज़ों के बारे में फिक्रमंद रहना है जो मुमकिन तौर पर हो सकती हैं? क्या हमें उन चीज़ों से डर कर जीना है या फिर हिम्मत, ईमान और खुदावंद पर भरोसे के साथ जीना है? और ये दिलचस्प बात है कि हमारा खुदा हमें कितनी बार कहता है कि खौफ ना खा। मिसाल के तौर पर मत्ती 10वें बाब में 3 बार वो कहता है ना डरो, ना डरो, ना डरो। और किसी ने कहा है, पता नहीं ये सच है या नहीं, कि साल के हर एक दिन के लिए एक खौफ नहीं है। अब जब मैं इनको गिनता हूं तो ये 365 दिन बनते हैं। लेकिन मैं जानता हूं कि वही आसमानी बाप जिसने एक बार कहा वो हमें हर रोज कहता है हमें डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमारे अंदर खुदावंद यीशु मसीह सकूनत करता है। अब बहुत से लोग हैं जो खौफजदा हैं, जो डरते हैं, जो खौफ में रहते हैं, जिनके पास इसकी वजह है। अगर आप यीशु को शख्सी निजात दहिंदा के तौर पर नहीं जानते, आपका खुदा के साथ ताल्लुक उसके जरिए से नहीं है, तो आपके पास डरने की बहुत सी वजूहात होंगी। सच ये है कि ना आपको आज की यकीन दहानी है, न कल की यकीन दहानी है और ना ही मौत के बाद की जिंदगी की कोई यकीन दहानी है। मैं कलाम में से जिस मौजू पर आज बात करना चाहता हूं वो है हिम्मत का वक्त। हिम्मत का वक्त। अगर हमारा खुदा हमें कहता है डरो मत, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो हमारे हालातों वाक़यात से वाकिफ नहीं। बाज़ औक़ात वो चीज़ें जो बगैर किसी वार्निंग के आ जाती हैं कि अचानक हम खौफ महसूस करने लगते हैं। खौफ महसूस करना, गौर से सुने, कोई गुनाह नहीं है, लेकिन जब हम इसे अपनी ज़िंदगी के अंदर परेशानी और शकूक पैदा करने देते हैं, अक्सर औक़ात हम जानते हैं कि वाकई हमारी तवानाई ख़त्म हो चुकी है, हमारा दिमाग मुनकस्म हो चुका है, हम जिंदगी का बेहतरीन फ़ायदा नहीं उठा रहे क्योंकि हम खौफ में रहते हैं। खुदा नहीं चाहता कि हम खौफ में रहें। तो कलाम का ये हवाला देखें जो ना सिर्फ बताता है कि हमें डरना नहीं चाहिए, बल्कि बताता है कि हमें हिम्मत करनी चाहिए। इस हवाले के अंदर हिम्मत पैदा करने की वजूहात और तरीके और इक़दामात भी बताए गए हैं। और देखें, सच ये है कोई बुज़दिल नहीं बनना चाहता। हम सब बहादुर और दलेर बनना चाहते हैं, ज़िंदगी का सामना करना चाहते हैं, कुछ भी क्यों ना हो। हम ये कैसे करते हैं? मेरे साथ यशवा के पहले बाब को देखें। तो यहाँ पर हम मूसा को देखते हैं जो कि खुदा का एक खादिम है, जिसने शुरू ही से कई सालों से इस्राएली कौम इब्रानी लोगों की क़ियादत की है और अब वो खुदावंद के घर बुला लिया गया है। अब जिससे जिम्मेदारी सौंपी गई वो यशवा था, जो उसका सिपा सलार और उसका साथी था, और ये वो आदमी है जो उन तमाम सालों में उसके साथ खड़ा रहा।
اسے ذمہ داری سونپی گئی اور خدا نے اس سے کہا، غور کریں، پہلے باب کی 2 آیت میں لکھا ہے، میرا بندہ موسیٰ مر گیا ہے، سو اب تو اٹھ اور ان لوگوں کو ساتھ لے کر اس یردن کے پار اس ملک میں جا جس سے میں ان کو یعنی بنی اسرائیل کو دیتا ہوں۔ جس جس جگہ تمہارے پاؤں کا تلوا ٹکے اس کو جیسا میں نے موسیٰ سے کہا میں نے تم کو دیا ہے۔ بیابان اور اس لبنان سے لے کر بڑے دریا یعنی دریائے فرات تک، ہتیوں کا سارا ملک اور مغرب کی طرف بڑے سمندر تک تمہاری حد ہوگی۔ اور پھر یہاں پر لکھا ہے، تیری زندگی بھر کوئی شخص تیرے سامنے کھڑا نہ رہ سکے گا، جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا ویسے ہی تیرے ساتھ رہوں گا، میں نہ تجھ سے دستبردار ہوں گا اور نہ تجھے چھوڑوں گا۔ سو مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ، کیونکہ تو اس قوم کو اس ملک کا وارث کرائے گا جسے میں نے ان کو دینے کی قسم ان کے باپ دادا سے کھائی۔ تو فقط مضبوط اور نہایت دلیر ہو جا کہ احتیاط رکھ کر اس ساری شریعت پر عمل کرے جس کو حکم میرے بندہ موسیٰ نے تجھ کو دیا، اس سے نہ داہنے ہاتھ موڑنا اور نہ بائیں، تاکہ جہاں کہیں تو جائے تجھ کو کامیابی حاصل ہو۔ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، بلکہ تجھے دن اور رات اسی کا دھیان ہو، اس سب پر تو احتیاط کر کے عمل کر سکے، کیونکہ تب ہی تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی اور تو خوب کامیاب ہوگا۔ کیا میں نے تجھ کو حکم نہیں دیا؟ اور وہ پہلے والی بات کہنے سے پہلے کہتا ہے، کیا میں نے تجھ کو حکم نہیں دیا؟ یہ یشوع کے لیے مشورہ نہیں۔ کیا میں نے تجھ کو حکم نہیں دیا؟ یہاں پر سوالیہ نشان ہے۔ سو مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ، خوف نہ کھا اور بے دل نہ ہو، کیونکہ خداوند تیرا خدا جہاں جہاں تو جائے تیرے ساتھ رہے گا۔ آپ غور کریں، 9 آیت میں وہ کہتا ہے، سو مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ، خوف نہ کھا اور بے دل نہ ہو، کیونکہ تو جہاں جائے خداوند تیرا خدا تیرے ساتھ ہوگا۔ جو اس نے یشوع سے کہا وہ آپ کو اور مجھے ہماری زندگی کے ہر ایک دن میں کہتا ہے۔ ہم سب جو یسوع مسیح کو نجات دہندہ کے طور پر جانتے ہیں اس کا یہی وعدہ ہے، وہ ہمارے ساتھ رہے گا۔ اس سے فرق نہیں پڑتا ہماری زندگی میں ہم کس چیز کا سامنا کرتے ہیں۔ میں سب سے پہلے یہ بتاتا ہوں کہ ہمت کیا ہے۔ ہمت محض مضبوط ہونا نہیں بلکہ اس سے بڑھ کر ہے۔ میری بات غور سے سنیں، یہ خوف کے درمیان سکون ہے، اور اب میں یہاں پھر سے کہتا ہوں، خوف کا تجربہ کرنا کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ ان تمام تباہیوں کے بارے میں سوچیں جو ہمارے ملک میں حال ہی میں واقع ہوئی ہیں، ان تمام چیزوں کے بارے میں سوچیں جو ذاتی طور پر پیش آئیں۔ ایسے لمحات یادگار ہوتے ہیں جب ہم خوف کی لپیٹ میں آ چکے ہوتے ہیں، خوف سے مغلوب ہوتے ہیں۔ کسی وقت خطرے کے درمیان کچھ بھی ہو، یہ اس کا تجربہ کرنے کی بات نہیں ہے، یہ وہی ہے جو ہم اس کے ساتھ کرتے ہیں۔ یہ ہماری زندگی میں کتنی دیر رہتا ہے، ہم اسے اپنے ساتھ اور ہمارے اندر اور ہمارے ذریعے کیا کرنے کی اجازت دیتے ہیں۔ اس لیے میں یہ نہیں کہتا خوف بذات خود گناہ ہے، کیونکہ بعض اوقات خوف ہماری حفاظت کرتا ہے اور کبھی کبھی یہ ہماری حوصلہ افزائی کرتا ہے، تو خوف بذات خود کوئی گناہ نہیں، لیکن سنیں، اس سے خدا کے فرزند کی زندگی میں نہیں ہونا چاہیے۔ تو میں آپ کو سادہ سی تعریف بتاتا ہوں اور دیکھیں، وہ دراصل یہ ہے، ہمت دماغ اور دل کا وہ رویہ ہے جو ہمیں خطرات، رکاوٹوں اور زندگی کے چیلنجز کا مقابلہ بے خوفی اور مضبوطی اور سکون سے کرنے کے قابل بناتا ہے۔ زندگی میں ان خطرات اور رکاوٹوں کا سامنا کرنے کے لیے زندگی کی مشکلات کا بے خوف اور نہ ڈر ہو کر مضبوطی اور سکون سے مقابلہ کرنا، یعنی خطرے اور مشکل اور سختی کے درمیان بھی ہمارے اندر سکون اور اطمینان کا احساس ہوتا ہے، بھلے کچھ بھی کیوں نہ ہو۔ اب یہاں پر ایک بڑا سوال ہے، ہم ہمت کیسے پیدا کرتے ہیں؟ ہماری زندگی میں کیا ہوتا ہے؟ ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں ایسے دلیر باہمت لوگ بننے کے لیے کس طرح سے سوچنا چاہیے جن میں خدا اپنی زندگی بسر کرتا ہے، جن کے ذریعے خدا اپنا کام کرتا ہے، اور جن کے ذریعے وہ اس وقت میں برائی اور بدی کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ میں آپ کو چند باتیں بتاتا ہوں، اس سے پہلے آپ 8ویں آیت دیکھیں۔ 8ویں آیت، شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ تجھے دن اور رات اسی کا دھیان ہو۔
ताकि जो कुछ इसमें लिखा है उस सब पर तू एहतियात करके अमल कर सके, क्योंकि तभी तुझे इकबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। तो यहाँ एक बहादुर और दलेर शख्स बनने का पहला कदम है। और देखें, खुदा कहता है इंतज़ार करो, चाहे खतरा हो, मौत हो या जो भी नाम दे लें। और पहला कदम यह है, खुदा के कलाम पर गौर करना शुरू करें। अब गौर करने का मतलब क्या है? इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ बाइबल पढ़ें या सिर्फ एक आयत मुंतखब करें। इसका मतलब है जब आप कलाम पढ़ते हैं तो उससे सवालात करते हैं, खुदा तू मुझे शख्सी तौर पर क्या कहता है, मैं अपनी ज़िंदगी में इसका इतलाक कैसे करूं, आज तू मुझसे क्या कहता है, तू क्या कहता है कि उस शख्स से मेरा ताल्लुक किस तरह का हो। जब आप खुदा के कलाम पर गौर करते हैं, आप खुदा के ख्यालात लेते हैं, उन्हें अपने जहन में रख रहे होते हैं। वो आपके वजूद, आपके लाशौरी जहन का एक हिस्सा बन जाते हैं, ताकि आप शौरी या लाशौरी तौर पर उनका हवाला दे सकें। वो दोनों मौजूद हैं। आप अपने जहन को खुदा की अकल से भरने लगते हैं। आप उसी तरह सोचते हैं जैसे खुदा सोचता है। तो आप क्या करेंगे? आप उस तरह जवाब देंगे जिस तरह से खुदा जवाब देता है। खुदा किसी चीज़ से नहीं डरता। और इस तरह जब आप और मैं खुदा के कलाम पर गौर करते हैं, हम खुदा के तरीके सीखते हैं। हम जानते हैं खुदा क्या सोचता है, इस सूरत हाल के बारे में वो क्या कहता है। तो पहली बात जो वो कहता है, कलाम पर गौर करें। दूसरी बात यह है, देखें वो यहां पर क्या कहता है। यहां लिखा है, शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि तुझे दिन और रात इसी का ध्यान हो, कभी कभार नहीं, ताकि जो कुछ इसमें लिखा है उस सब पर तू एहतियात करके अमल कर सके। तभी तुझे इकबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। खौफ नहीं, बल्कि खुशहाली और कामयाबी से भरपूर रास्ता। वो कहता है ना सिर्फ इस पर गौर करें बल्कि अमल करें। लोग कहते हैं मैंने बाइबल पढ़ी है और फिर भी पसमानदा हालत में रहते हैं। जानते हैं क्यों? शायद वो इसे पढ़ते हों मगर अमल ना करते हों। जब आप खुदा के कलाम की फरमाबरदारी में जिंदगी गुजारते हैं तो एक ताकत होती है, कुव्वत होती है, एक तवानाई होती है, एक एतमाद होता है, एक दलेरी होती है जो कि कुदरती तौर पर आपकी जिंदगी से बहती है। अब सुने, खुदा के कलाम को दिल में रखना और उसके कहने पर अमल करना, ये 2 कदम हैं। यहां तीसरा मरहला है और वो है माजी के हालात में खुदा की वफादारी को याद करना। अब आप जरा गौर करें कि उसने क्या कहा। आयत नंबर 2 और 3 में यूं मरकूम है, मेरा बंदा मूसा मर गया है, सो अब तू उठ और उन सब लोगों को लेकर इस यर्दन के पार उस मुल्क में जा जिसे मैं उनको यानी बनी इसराइल को देता हूं। जिस जिस जगह तुम्हारे पांव का तलवा टिके उसको, जैसा मैंने मूसा से कहा, मैंने तुमको दिया है। ये क्या है? वो दरअसल यहां पर यशवा से कह रहा है कि वो माजी में मूसा के साथ खुदा की वफादारी को याद रखे। अब जरा इस पर गौर करें, माजी में मूसा के साथ खुदा की वफादारी। और वो कहता है जिस तरह मैं मूसा के साथ था मैं तुम्हारे साथ हूंगा। सोचें कि खुदा ने आपको कितनी बार मुश्किलात से निकाला, कितनी बार ऐसे हालात से निकाला जब आपने सोचा सब खत्म हो गया, मुझे नहीं लगता मैं इससे निमट पाऊंगा, और उसने आपको वहां से निकाला। इसलिए हमें डायरी रखनी चाहिए, हमें लिखना चाहिए, उन कामों का रिकॉर्ड रखना चाहिए जो खुदा ने हमारी जिंदगी में किए, ताकि जब हम उन हालात से टकराएं और पीछे मुड़कर देखें और कहें ठीक है खुदावन, जो तूने वादा किया था तूने उसे पूरा किया, तू वफादार रहा है, तू वफादार रहा है, तू वफादार रहा है, मैं क्यों डरूंगा? अब मैं क्यों डरूंगा जबकि तू हर बार वफादार रहा है। और देखें, आपकी हिम्मतें बुलंद होने लगती हैं जब आप उन अदवार पर गौर करते हैं। जब खुदा ने आपको मुख्तलिफ हालात से निकाला तो आप सोचते हैं खुदा मैं दुनिया में इसका सामना कैसे करूंगा। उसने आपको बाहर निकाला। उन मुश्किलात को याद करें, मसाइब को याद करें, शक के उन वाक़यात को याद करें, खौफ के उन औकात को याद करें जब आपने कलाम खोला और कहा खुदावन तू क्या करना चाहता है, तू मेरी ज़िंदगी में क्या चाहता है। ये है जिसका मैं सामना करता हूँ खुदावंद। आपने शायद ज़बूर या अमसाल या खतूत के कुछ हिस्से पढ़े और आपने यहाँ पर सवालात पूछे और खुदा ने आपके दिल से कलाम किया। और जैसे ही उसने आपके दिल से कलाम किया, आप कहने लगे खुदावंद तूने मुझे पिछली बार इससे निकाला था। भले कुछ भी हो, आप आगे बढ़ते हैं। एक और अहम कदम ये है दूसरे लोगों में हिम्मत का मुशाहिदा करना। सुने,
اس نے اسے کیا کہا؟ وہ کہتا ہے جس طرح میں موسیٰ کے ساتھ تھا تمہارے ساتھ رہوں گا۔ اور میں بتاتا ہوں کہ موسیٰ کی ساری زندگی میں ہمت رہی۔ کیا اس نے کبھی کوئی غلطی کی؟ جی ہاں کی۔ کیا کبھی خوف زدہ ہوا؟ جی ہاں۔ آپ جانتے ہیں جب خدا نے اس سے کہا فرعون کے پاس جاؤ، اس نے طویل وجوہات بتا دیں کہ وہ کیوں نہیں یہ کر سکتا، کیونکہ وہ فطری طور پر خوف زدہ ہو گیا تھا، لیکن اس نے اطاعت کی۔ اور میں یہی سوچ رہا تھا، اس پیغام کی تیاری میں سوچنے کی کوشش کر رہا تھا کہ میں اپنی زندگی میں کتنی بار خوف زدہ ہوا ہوں۔ اور اب اگر آپ مجھ سے توقع کرتے ہیں کہ میں کہوں کبھی نہیں، تو آپ غلط ہیں، کیونکہ میں خوف زدہ ہوا ہوں۔ ایک بار میں تب خوف زدہ ہوا تھا جب میں جانتا تھا کہ اس کے نتائج اس سے زیادہ ہوں گے جو میں سوچتا ہوں کہ میں اسے سنبھال سکتا ہوں۔ اور پھر ایک بار کیونکہ میں جانتا تھا کہ میں وہ کام کرنے کے لیے لیس اور قابل نہیں ہوں جو خدا مجھے کرنے کے لیے بلا رہا ہے۔ اور پھر ایک اور بار میں خوفزدہ ہوا تھا جب میں تنقید سے خوفزدہ تھا، کیونکہ میں نے سوچا کہ میں ناکام ہونے والا ہوں۔ کیا میں کبھی ڈر کا شکار ہوا ہوں؟ جی ہاں، لیکن میں بتا سکتا ہوں ہر بار میں نے بالآخر خدا کی اطاعت کی۔ ہر بار جب مجھ پر بوجھ ڈالا گیا تو میں نے دریافت کیا۔ میں ناکام ہونے سے زیادہ اس کا سامنا کرنے سے ڈرتا تھا۔ اس سے فرق نہیں پڑتا، میں جانتا تھا مجھے فرمانبردار ہونا ہے، کیونکہ میں خود پر نہیں چھوڑ سکتا۔ دیکھیں، ایسے وقت آئیں گے جب آپ محسوس کریں گے، تو آپ یہ یاد رکھیں، آپ کا آسمانی باپ یہ سب جانتا ہے۔ پیچھے مڑ کر دیکھیں کیسے اس نے زندہ رہنے میں آپ کی مدد کی۔ آس پاس دوسرے لوگوں کو دیکھیں، اگر اس قوم کی زندگی میں کبھی ایسا وقت آیا تو ہمارے پاس دلیر لوگوں کی سینکڑوں اور ہزاروں مثالیں موجود ہیں۔ بہادر لوگ جو اس پر جانے قربان کرنے کو تیار ہوتے، جس پر یقین رکھتے یا جس کے لیے پرعزم ہوتے۔ تو میں چاہتا ہوں آپ کچھ اور دیکھیں جو کہ یہاں پر انتہائی اہم ہے۔ تو سنیں، جو یہاں کسی خاص آیت میں موجود نہیں، لیکن وہ موجود ہے۔ اگر سن رہے ہیں تو آمین کہیں۔ غور سے سنیں۔ ایک چیز جو ہمارے اندر ہمت پیدا کرتی ہے وہ یہ ہے کہ ان حالات کا سامنا کرنا اس بات کا تعین کرے گا جو ہم کرتے ہیں، جسے ہم داؤ پر لگا دیکھتے ہیں کہ یہاں پر داؤ پر کیا لگا ہے۔ کیا چیز ہے جو یہاں داؤ پر لگی ہے؟ یشوع شاید خوف زدہ تھا، لیکن داؤ پر کیا لگا تھا جو میزان میں لٹک رہا تھا؟ اسرائیل کی قوم، خدا کے چنے ہوئے لوگ، جن کے ذریعے مسیح کو آنا تھا، جس کے ذریعے پوری دنیا کا نجات دہندہ ہمیشہ کے لیے آنا تھا۔ اور جو چیز داؤ پر لگی تھی وہ ان لوگوں کو اس ملک میں لے کر جانا تھا جو خدا نے انہیں دیا تھا، جس کا وعدہ ابراہیم سے ماضی میں کیا تھا۔ یہ کوئی چھوٹا سفر نہیں تھا۔ جو چیز خطرے پر تھی وہ بنی نو انسان کے لیے خدا کا نجات کے لیے عظیم منصوبہ تھا۔ اب یہاں پر غور کریں، جب ہمیں چیلنج کیا جاتا ہے تو ہمارا سامنا ہوتا ہے، ہم یا تو خوفزدہ ہو سکتے ہیں یا حوصلہ مند ہو سکتے ہیں۔ ہمیں رک کر پوچھنا یہ ہے کہ داؤ پر کیا لگا ہے۔ یہاں آپ کے آس پاس کوئی ہو سکتا ہے جو یسوع اور بائبل اور کلیسیا اور تمام مسیحیوں پر تنقید کرتا ہو، تو کیا بس چلے جاتے ہیں اور خاموش رہتے ہیں اور کوئی بات آپ نہیں کرتے؟ یا کوئی کہتا ہے یسوع بالکل باقی تمام دیوتاؤں جیسا ہے، مسیحیوں کا خدا بہت سے خداؤں میں سے ایک ہے۔ تو میں پوچھتا ہوں داؤ پر کیا لگا ہے؟ اور میری بات غور سے سنیں، جو چیز داؤ پر لگی ہے وہ آپ کی ساکھ یا آپ نہیں ہیں۔ جو داؤ پر لگا ہے وہ یہ ہے، یسوع کا نام، مسیحیوں کا خدا، یہوہ خدا، جو یہاں پر داؤ پر لگا ہے۔ جو خطرے میں ہے وہ اس کے نام کا دفاع کرنا ہے۔ آپ اور میں جانتے ہیں کہ لوگ خدا کے بارے میں بات کر سکتے ہیں، لیکن جب یسوع کا نام آئے تو وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ جو بھی وہ پیش کرتا ہے گناہ اور برائی اور ان کی زندگی کی بدصورتی کے خلاف ہوتا ہے۔
وہ اس نام کو پسند نہیں کرتے۔ داؤ پر کیا لگا ہے؟ یسوع کا نام اور یہوہ خدا کا نام۔ کیا دلیر اور بہادر ہونا ہے؟ جی ہاں، حماقت سے نہیں، ناراست کام سے نہیں، بلکہ سنیں، بے خوف ہو کر، مضبوطی سے اور سکون سے خدا کے بیٹے کے نام کا دفاع کریں۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ سنیں، اس سے فرق نہیں پڑتا کہ کوئی کیا سوچتا ہے۔ ایک بات سے وہ انکار نہیں کر سکتے، آپ قائلیت رکھتے ہیں جس سے آپ بہادری اور ہمت سے زندگی گزارتے ہیں جو کہ ان کے پاس نہیں، اور یہ آپ کی گواہی میں آگے کی بات ہے۔ اور ایک چیز اور ہے جس کے بارے میں میں کہنا چاہتا ہوں، اس پورے خیال کے بارے میں کہ ہماری زندگی میں ہمت کیسے پیدا کی جائے، اور یقیناً آپ یہ چیزیں لکھیں گے۔ اور آخری بات یہ ہے، نہ صرف دوسرے لوگوں میں ہمت کا مشاہدہ کرنا، اور نہ صرف اس بات کی واضح سمجھ رکھنا کہ داؤ پر کیا لگا ہے، بلکہ آخری بات یہ ہے، اور وہ ہے خدا کے وعدوں کو یاد کرنا۔ خدا کے وعدوں کو یاد کرنا۔ سنیں، اس نے یشوع سے کیا کہا؟ اس نے یشوع سے کہا، مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ، مضبوط ہو جا اور حوصلہ رکھ۔ وہ بنی اسرائیل کے عبرانی بچوں کو زمین دینے کے خدا کے وعدوں کو جانتا تھا۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کے وعدوں کو یاد کریں، کیونکہ وہ اپنے وعدوں کو پورا کرنے میں کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ لکھا ہے، نہ میں تجھ سے دستبردار ہوں گا، نہ تجھے چھوڑوں گا۔ غور سے سنیں، یہ تمام ہمت کی بنیادی بات ہے۔ کیا آپ کا ایمان غیر متزلزل ہے؟ یہ حقیقت نہیں، بلکہ آپ کو سچائی پر اٹل یقین رکھنا ہے کہ آپ کا خدا زندگی کے ہر لمحے میں آپ کے ساتھ ہے، اور یہ کہ اس کی موجودگی کے ساتھ اس کی طاقت آتی ہے، حفاظت آتی ہے، اور وہ ہمیں مہیا کرتا ہے۔ اے باپ، ہم کلام کی حیرت انگیز سچائی کے لیے تیرے شکر گزار ہیں، اور یہ کہ تو چاہتا ہے کہ ہم دلیر اور بہادر بنیں، کیونکہ تو ہمارے اندر رہتا ہے، ہم تیری نمائندگی کرتے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں کہ روح القدس ہر اس فرد سے کلام کرے جو اس پیغام کو سنتا ہے، حقیقی زندگی کے آغاز کی طرف ان کی رہنمائی کرے، ابدی زندگی جو تیرے بیٹے یسوع مسیح میں پائی جاتی ہے، کیونکہ ہم اسی کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کو موت سے ڈرنا چاہیے؟ تو مجھے کہنے دیں، اگر آپ نے کبھی یسوع کو نجات دہندہ قبول نہیں کیا تو میں آپ سے پوچھتا ہوں، جب آپ مریں گے تو کیا ہوگا؟ آپ کہتے ہیں میں فردوس میں جاؤں گا، کس بنیاد پر؟ بس میں جاؤں گا۔ معاف کریں، بائبل واضح طور پر بتاتی ہے کہ آپ کے اعمال آپ کو فردوس میں نہیں لے جائیں گے۔ تو جب آپ مر جائیں گے تو کیا ہوگا؟ مجھے لگتا ہے کہ میں کچھ نہیں، معذرت کے ساتھ آپ ہمیشہ زندہ رہیں گے، لہٰذا یہ کام نہیں کرتا۔ جب آپ مر جائیں گے تو کیا ہوگا؟ دیکھیں، میرا اندازہ ہے کہ اندازہ نہیں، آپ زندہ خدا کے سامنے کھڑے ہوں گے، اور اس کے خلاف بغاوت کرنے، اس کی مرضی اور مقصد سے باہر زندگی گزارنے کے انتخاب کرنے کا حساب دیں گے۔ اور آپ کہتے ہیں بنا کسی یقین دہانی کے موت کا سامنا کریں گے؟ سنیں، آپ کہتے ہیں مجھے تو یقین ہے، لیکن آپ کے اس یقین کی بنیاد کیا ہے کہ آپ فردوس میں جائیں گے؟ اس کی بنیاد کیا ہے کہ آپ کے پاس یہ یقین کرنے کی حقیقی غیر متزلزل مصدقہ بنیاد ہے کہ آپ فردوس میں جائیں گے؟ آپ کو موت کا سامنا کرنا ہے، کوئی یقین نہیں، اور کہتے ہیں آپ اسے بے خوف دلیری اور بہادری سے کرنے والے ہیں۔ ایسا نہیں۔ یہ آسان ہوتا ہے جب ہم صحت مند اور مضبوط ہوں، چلتے پھرتے ہوں، اپنا کام کرتے ہوں، اور کہیں ہم کتنے دلیر ہیں، کتنے بہادر ہیں، ہم کتنے حوصلہ مند اور مضبوط ہیں۔ جب اچانک آپ کی طاقت ختم ہوتی ہے اور آپ اپنی پیٹھ کے بل لیٹ جاتے ہیں اور مشکل سے اپنے جسم کا ایک حصہ اٹھا پاتے ہیں اور آخری سانسوں کی طرف بڑھتے ہیں اور مجھے بتاتے ہیں
क्या आप बहादुर हैं जब आप जानते हैं कि शायद चंद लम्हों में या ज़्यादा से ज़्यादा चंद घंटों में आप मरने वाले हैं। आपको तस्लीम करना पड़ेगा कि यह मुमकिन है कि एक खुदा है और वो पाक है। उसने हमारे लिए अपने बेटे यस्सु को मरने के लिए भेज दिया और आपको ये तस्लीम करना होगा और आप उसके बगैर मर जाएं। सुने खुदा क्या कहता है, कोई खादिम नहीं। और जिस तरह आदमियों के लिए एक बार मरना और उसके बाद अदालत होना मुकर्रर है। अजीजों, इस जिंदगी को छोड़ने और खुशी, एतमाद और हिम्मत के साथ अगली जिंदगी में जाने का वाहिद तरीका यह है कि आप यस्सु मसीह को शख्सी नजात दहिंदा कबूल करें ईमान से। यानी आप अपने गुनाह के मुकम्मल कुफारे के तौर पर कलवरी पर उसकी मौत को कबूल करते हैं और उससे शख्सी नजात दहिंदा कबूल करते हैं। और आप ये सिर्फ उससे अपने गुनाह की मुआफ़ी मांगने से कर सकते हैं। उससे बताएं कि आपका ईमान है कि वो आपकी खातिर मर गया और आप उसे अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करते हैं। ये आपकी अबदी मंजिल को यकसर बदल देगा। अगर आपको आज के प्रोग्राम से बरकत मिली है तो विजिट करें intouch.org पर। पूरी दुनिया में मसीह के साथ बढ़ते रिश्ते में लोगों की रहनुमाई करना और मकामी कलीसिया को मजबूत करना इन टच डॉक्टर चार्ल्स स्टैनले और इन टच मिनिस्ट्रीज की पेशकश है। और ये प्रोग्राम खुदा के फजल, आपकी दुआओं और अतियात से मुमकिन हुआ।